جاد واس مہیاس بیاتا برمی کربلا منتظر ماس بیاتا برمی جاد واس مہیاس بیاتا برمی کربلا منتظر ماس بیاتا برمی. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری یا علی. بار دیگر بلندتر صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی جعل الحمد مفتاحا لذکرہ والسبیلا الی جنانہ والسببا لزیادۃ احسانہ والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. ولعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى يوم الدين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. اللهم صل على محمد وآل محمد. گفتگو متصل ہے اور ہم اس نقطہ کی طرف متوجہ ہیں کہ دین عقل ہے یا عقیدہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور ہماری ابتدائی مجالس میں اس پر جو بحث ہوئی اس میں قرآن حکیم کی وہ آیات جو عقل کی اہمیت پہ ہیں اور معصومین کے ارشادات بالخصوص اصول کافی میں جو پہلا ہی چیپٹر ہے کتاب عقل، اس سے جو پہلی ہی حدیث ہم نے پیش کی اور کچھ اور حدیثوں کا حوالہ دیا، اس سے یہ ثابت ہوا کہ اسلام اندھی عقیدت کا قائل نہیں. اسلام ایسی عقیدت چاہتا ہے جو بر بنائے عقل. سبحان اللہ. جبکہ تمام مذاہب عالم اگر آپ ان کے عقائد، ان کی پوجا پاٹ، ان کے نظریات پہ بحث کریں تو دروازہ صرف ایک جملے سے بند کر دیا جاتا ہے کہ یہ ہماری عقیدت ہے، آپ کون ہوتے ہیں. ہر ایک کی اپنی اپنی عقیدت ہے، یہ جملہ بول دیا جاتا ہے. اور عالم اسلام میں بھی ایسے فرقے موجود ہیں کہ وہ جس نظریہ کو اہمیت دے رہے ہیں اگر اس پر منطقی یا علمی بحث کی جائے تو ان کے پاس بھی
उन चीज़ों को कुरान से साबित करने के लिए, फलसफा से साबित करने के लिए, इल्म कलाम से साबित करने के लिए कोई माकूल रीजनिंग नहीं होती। और वो ये कहते हैं कि आपको उनसे अकीदत, हमें इनसे अकीदत। तो सोचने की ये बात है कि इस्लाम इजाजत ही नहीं देता कि आप किसी नजरिए को बिला दलील महवर अकीदत बना लें, किसी शख्सियत को बिला जवाज महवर अकीदत बना लें। तो सबसे बड़ा जवाज क्या है, सबसे बड़ी दलील क्या है कि आप उसे अक्ल के तराजू पे तोलें, और अक्ल की तराजू उसकी जो मदद करेंगी चीजें वो खालिक फितरत के अहकाम, कुरान हकीम की आयतें, पैगंबर की अहादीस और वो तमाम तारीखी व मंतकी हकायक जो किसी को अफजल साबित करने के लिए जरूरी हुआ करते हैं, जो किसी को मुशर्रफ साबित करने के लिए जरूरी हुआ करते हैं। और पैगंबर ने चूंकि हुज्जत इलाहिया हैं और कायनात में अल्लाह की सबसे बड़ी हुज्जत हजूर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा तो आपने कोई तरीका ऐसा नहीं छोड़ा जिससे हक को ना पहुंचाया। और मैंने जैसे अर्ज किया था कि इंसानी शऊर में या इंसानी अक्ल को खबर पहुंचाने के लिए 5 बैरूनी हिस्से हैं, हवा से खमसा मारूफ जो खारजी हिस्से, और 5 बातनी हिस्से। तो पैगंबर ने ऐसा इहतमाम किया अपनी 23 साल जिंदगी में कि हर हिस्स को ऐसा रिज्क जरूर फराहम किया, हर हिस्स को, कि वो आखिरकार हक की मारिफत की तरफ रुजू करे। और आखिर में गदीर के दिन जो हिस्से जाहिरी है, और अल्लाह ने जिन 2 हिस्सों को बहुत अहमियत से एक दूसरे का साथी बनाया, वजअलना हो समीअम व बसीरा कहा, उन दोनों हिस्सों को आखिरी रिज़्क अता किया, समीअम व बसीरा को। और उसके लिए मुशार इलैह और इशारा की मिसाल मैंने दी कि अगर इशारा हो तो फिर मुशार इलैह का होना जरूरी है। इसलिए पैगंबर ने उस मंजिल पे गदीर के दिन जब अपने नुत्क़ के मुबारक पे एक हदीस, एक आखिरी फरमान जारी किया, तो उसके अंदर लफ्ज़ हाजा कह के इशारा कायम किया और दूसरे हाथ से अली को बुलंद करके मुशार इलैह दिखा दिया कि वो हादी, वो रहनुमा जो तमाम फजाइल का मालिक है, जो 23 साल में हमने बयान किए, कभी इस हदीस की सूरत में, कभी उस हदीस की सूरत में, जिसकी शान में सूरे और आयतें नाजिल होते रहे, वो कौन है, इशारा करके बता दिया कि वो मौला जो मेरे बाद तुम सबका मौला होगा वो ये अली है। ये कल की गुफ्तगू का खुलासा था कि आप आज से मुत्तसिल हो रहे हैं। देखिए, इसमें हाजा बहुत अहम है, लोग इस पर बहुत बहस भी करते हैं, यानी फिक्री बहस होती है, इनकार नहीं करते कि हाजा नहीं कहा, मगर फलसफियाना सवाल उठता है कि जब अली साथ खड़े थे तो रसूल को इतना कहना ही काफी था कि मन कुंतु मौला फालियुल मौला। ये अल्फाज भी कुछ लोगों ने नकल की, लेकिन सही रिवायत यह है कि फहाजा अलीयुल मौला कहा गया था। ये हम इख्तिसारिया तौर पे फालियुल मौला कह देते हैं, लेकिन जो पैगंबर के अल्फाज थे उनमें लफ्ज़ हाजा मौजूद था। इसलिए कि देखिए, लोग जब गुरेज करते हैं, किसी सदाकत पे पर्दा डालते हैं, तो नए नए रुख इख्तियार किए जाते हैं। भाई अली का जो इसम है वो इसमें इलाही भी है। अगर सिर्फ कह दिया जाता कि जिसका मैं मौला उसका अली मौला,
تو لوگ کہتے ہیں آپ سمجھے نہیں، آپ اپنے مولا علی کی بات نہ سمجھے. پیغمبر نے تو صاف بات کی کہ جس کا میں مولا اس کا اللہ مولا. حالانکہ اللہ کہتا ہے نہیں، جس کا میں مولا اس کا نبی مولا. ترتیب تو یہ ہے نا بات کہنے کی. تو پیغمبر اللہ کی دی ہوئی ترتیب الٹ نہیں سکتے. پہلا مولا اللہ ہوگا. انما ولیکم اللہ، پہلے اللہ نے اس آیت میں اپنا تذکرہ کیا، وہ مولا ہے تو پھر یہ دو مولا ہے. تو اس لیے پیغمبر مزاج جانتے ہیں، کیسی کیسی دھاندلی ممکن ہے پیغمبر جانتے ہیں. دو خطرے ہیں نا کہ یا تو اللہ کی طرف اشارہ کر کے دروازہ ہدایت بند کر دیں گے، کیونکہ لوگوں کو اللہ کی طرف متوجہ کیا تو اللہ تو پہلے ہی مولا ہے، کوئی نیا پیغام تھا ہی نہیں. دوسرا یہ کہ علی کے نام پہ کئی علی بن جاتے، لوگ اپنے بچوں کے نام یہی رکھ دیتے اس تڑپ میں کہ تاریخ میں لکھ سکیں کہ نہیں، وہاں تو صرف نام تھا اور اس سے فلاں فلاں کرینے کے مطابق یہ علی مراد. اس لیے پیغمبر نے سب احتمالات، سب شکوک کو ختم کرنے کے لیے ہاتھوں میں بلند کیا اور فرمایا من کنت مولا ہو فہذا علی مولا، اور کوئی علی نہیں، اس کے تو ہم بندے ہیں، وہ ہمارا مولا ہے. مگر یاد رکھو آج جس مولا کے اعلان کو تکمیل دین کہا جا رہا ہے وہ یہ علی ہے. صلوات پڑھیے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اور پھر میرے مولا علی نے رسول کے اسی سلسلہ حاضہ کو ایک اور مقام پہ میرے امام نے اپنی زبان سے بھی ظاہر فرمایا. سبحان اللہ. مگر اپنے کلام سے ظاہر نہیں کیا، آیت قرآنی سے ثابت کیا، آیت قرآنی کا حوالہ دیا. اور وہ بات آپ تک میں پہنچانا چاہتا ہوں. جب 7ویں دن پیغمبر کی وفات کے بعد جب سقیفہ سرزد ہو چکا لوگوں سے اور غدیر کا سرعام انکار ہو گیا اور ریپلیس کیا گیا اسے سقیفہ سے، تو میرے امام نے جب محسوس کر لیا کہ اب امت حق سے برگشتہ ہو چکی ہے، اس میں میرے مولا نے بھی ہر طرح سے حجتیں تمام کی کہ کوئی کل قیامت میں یہ نہ کہے کہ ہمیں کچھ اشتباہات ہو گئے تھے، ہم بات سمجھ نہیں سکے تھے، اور علی کی خاموشی نے بھی کچھ ایسا ماحول بنا دیا. یہ بات غلط ہے. میرے مولا حجت اتمام کرنے کے بعد صبر کی کیفیت میں خاموش ہوئے. کیا بات ہے. پہلے یہاں تک روایات اور مدلل بڑی مسلسل روایتیں کہ ایک ایک دروازے پہ مدینہ کے ہر سیلینٹ فرد کے، ہر سردار قبیلہ کے دروازے پہ میرے مولا گئے، اور جناب سیدہ شب میں ساتھ ہوتی تھی، چادر اوڑھ کے بی بی جاتی تھی، اور امام فرماتے تھے جب وہ آتا تھا شخص دروازے کی دستک پہ، یا علی یا سبحان اللہ، میرے مولا کہتے تھے صرف ایک بات کہنے آیا ہوں، بیٹھنا نہیں ہے، صرف اتنا کہ پیغمبر نے تم سب سے حجت الوداع میں عہد لے لیا تھا، گویا کہ بیعت لے لی تھی، اور تم بھی حجت الوداع میں تھے. میں تم سے پوچھنے آیا ہوں کہ جب پیغمبر ہر چیز طے کر کے گئے ہیں تو آج پیغمبر سے کیے ہوئے وعدے سے انحراف کیوں ہو رہا ہے؟ تو کوئی شخص اس وقت شب کے اندھیرے میں، خلوت میں، کوئی ایک روایت نہیں ملتی کہ کسی نے کہا ہو انکار غدیر کیا ہو. تب نے کہا مولا بالکل ہمیں یاد ہے پیغمبر نے آپ ہی کے لیے وصیت فرمائی تھی اور آپ ہی کو مولا بنا کر گئے تھے. تو مولا نے ان سے کہا، ہر شخص سے یہ کہا جس سے ملے اس سے کہا کہ کل نماز فجر کے بعد، یعنی کئی دن مولا گئے اور ہر دن نماز فجر پہ مولا نے دعوت دی کہ جب نماز فجر اختتام ہو تو تم مسجد میں پہنچ جانا، اور اگر تم اس حق کو پہچانتے ہو تو پھر برملا وہ لوگ
جو اپنے آپ کو خلیفہ کہہ رہے ہیں ان کے سامنے اس حق کا اظہار کرو تاکہ تمہاری طرف سے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا اعلان ہو جائے. میں بھی اس محفل میں موجود ہوں گا, میں تمہارا انتظار کروں گا. تاریخیں بتاتی ہیں کہ 3 دن مولا نے یہ عمل کیا اور تینوں دن 2 یا 3 لوگوں سے زیادہ میرے مولا کی نصرت کے لیے, گواہی کے لیے, شہادت کے لیے کوئی نہیں پہنچا. تو مولا نے معاشرے کا مزاج قیامت تک کے لوگوں کو دکھانا تھا. حجت تمام کر دی. 7ویں دن میں نے عرض کیا مولا نے خطبۃ الوسیلہ کے نام سے ایک خطبہ دیا. مدینہ کے مین بازار میں میرے مولا نے اپنے چند 2-3 مخصوص وفادار دوستوں کے ساتھ پہنچے اور جب گفتگو شروع کی اور علی کا لہجہ جب بلند ہوا تو پھر تمام اصحابی, تمام لوگ جس کو خبر پہنچ رہی تھی وہ اس مقام پہ پہنچے. یہ اتمام حجت کا دوسرا طریقہ تھا. تیسرا طریقہ یہ تھا کہ امام دربار میں بھی مختلف مواقع پہ مباحثہ آپ نے فرمایا اور دلائل دیے کہ تم لوگ وصیت پیغمبر کو فراموش کر چکے ہو. تو امام حق نے بھی اتمام حجت میں کوئی کمی نہیں چھوڑی. خطبۃ الوسیلہ کی کیفیت کیا تھی کہ پیغمبر نے کہا تھا فہذا علی مولا. خطبۃ الوسیلہ میں میرے مولا نے, یہ مولا کا بڑا مخصوص اور خاص خطبہ تھا, احتجاجی خطبہ تھا. امام نے اب سب سے پہلے لوگوں کے سامنے ذکر غدیر کیا, بتایا کہ ہدایت صرف اسی میں تھی اور دین صرف اسی صورت میں, دین واحد کی صورت میں زندہ رہ سکتا تھا, تفرقہ بازی سے محفوظ رہ سکتا تھا کہ تم سب لوگ اگر پیغمبر سے کیے ہوئے وعدہ کے مطابق میرے امر خلافت میں مداخلت نہ کرتے. خلیفہ بنانے کی ضرورت تھی ہی نہیں, دین پیغمبر بنا کے دکھا کے گئے ہیں تو اس کا حاکم اور اس کا خلیفہ اور اس کا امام بھی دکھا اور بنا کر گئے ہیں. تمہیں تو صرف ماننے کی ضرورت تھی, تم نے بنا کیسے لیا. یہ جب گفتگو کی اس کے بعد مولا نے تنبیہن ایک عظیم حق کو منکشف فرمایا. آپ نے فرمایا کہ سورہ فرقان کی چند آیتیں میرے مولا نے پڑھی, یعنی 27 سے 30 نمبر تک کی یہ آیتیں ہیں. تو اس میں میرے مولا نے 30ویں آیت کو سرنامہ بنایا. امام فرماتے ہیں کہ قرآن میں کیا تم نے نہیں پڑھا کہ وقال الرسول, یہ 30ویں آیت ہے سورہ فرقان کی, کہ وقال الرسول یا رب انا قوم اتخذوا ھذا القرآن مہجورا. امام نے اس وقت اس لیے نہیں کہ اپنے فضائل بتانے کی ضرورت تھی, اتمام حجت تھا اور قوم کو آنے والے وقت کے ایک بہت بڑے خطرے کا انتباہ پیش کرنا تھا. اس لیے اور وہ اعلان اس خطرے کا قرآن کر چکا تھا. امام نے فرمایا قرآن مکمل ہو چکا ہے, قرآن کی یہ آیت ہے, اس پہ کبھی غور کرو. آج میں جو تمہیں دعوت دے رہا ہوں, آج میں اس آیت کا راز کھول رہا ہوں. آیت کا مفہوم کیا ہے؟ قال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا ھذا القرآن مہجورا. قیامت کے دن دنیا تو صرف ایک لفظ جانتی ہے نا کہ شفاعت فرمائیں گے, جبکہ قرآن کہہ رہا ہے شفاعت بھی ان کے پاس ہے, مگر یہ بھی یاد رکھو کہ شکایت بھی ان کے پاس ہے. رسول کہتے ہیں, قرآن کہتا ہے کہ اس دن اللہ کا آخری رسول اللہ کے سامنے عدالت محشر میں کھڑا ہو کے اس پوری قوم کی شکایت کرے گا. یا رب, وقال الرسول, رسول فرمائیں گے یا رب, اے میرے رب, ان قوم اتخذوا, یہ جو قوم ہے میری, یہ جو امت کہلا رہی ہے میری, اتخذوا, اس نے کر دیا ھذا القرآن مہجورا, اس قرآن کو اکیلا کر دیا تھا, اس قرآن کو تنہا کر دیا تھا. اس وقت مولا علی نے کہا تم نے کیا سمجھا کہ اس کتاب والے قرآن کی بات ہو رہی ہے؟ امام نے فرمایا یہ جو
हाज़ल कुरान है, ये मुझ अली का तस्करा है। अल्लाह उस दिन, रसूल उस दिन ये ऐलान करेगा, जिस तरह गदीर में मेरा हाथ बुलंद किया था और वहां हाजा मौला फहाजा मौला कहा था, कयामत में जो गदीर का नतीजा निकलेगा तो उस दिन मुझे मौला के लफ्ज से मुतारिफ नहीं करवाया जाएगा। उस दिन रसूल फरमाएंगे, या रब्बे इन्ना कौम इत्तखज़ू हाज़ल कुरान महजूरा, ये जिसका हाथ गदीर में मौला बनाकर दिखाया था, कयामत में उसी अली का हाथ कुरान बनाकर दिखाया जाएगा। इमाम ने फरमाया कि वो कुरान सामित का तस्करा नहीं है इसमें, क्योंकि उसको तो आपने नहीं छोड़ा, उसके तो आप दिन रात हाफिज हो रहे हैं, उसके तो तावीज पहन रहे हैं। वो कौन सा कुरान है जिस कुरान को तुमने हकीकत में छोड़ दिया? फरमाया मैं कुरान हूँ। सलवात पढ़िए मोहम्मद। और उसके ज़ैल में ऐसी हैरान कुन आयतें, वयौम यअज़्ज़ु ज़ालिम, पहली आयत 27, पूरा एक तस्वीर है। आइए मैं आपको ये दो आयतें सुना के मैदान माशर में जरा ले चलूं, और मैं नहीं लेकर जा रहा, मौला ने इसी तरह ये आयतें पढ़ी। मौला ने फरमाया कि तुमने ये नहीं पढ़ा, और यौम यअज़्ज़ु ज़ालिमु अला यदैहि, कि उस दिन कैफियत ये होगी कि एक जालिम निदामत में अपने हाथ काटता चला जाए, अपने हाथों पे काटेगा। वह यौम यअज़्ज़ु ज़ालिम अला यदैहि यक़ूलु या लैतनी, यक़ूलु या लैतनी। या लैतनी क्या है? याद रखिए, जहां भी ये लफ्ज आए इसका मतलब होता है काश। जैसे हम कहते हैं या लैतनी कुन्तु माहुमा फफूज़ु फौज़न अज़ीमा, काश हम भी करबला में होते और मौला आपके साथ फाइज हो जाते। तो कुरान ने भी इस लफ्ज को, अरबी का चूंकि लफ्ज है, जहां भी लफ्ज काश की जरूरत होगी ये लफ्ज आएगा। तो इमाम फरमाते हैं कि आयत याद करो कि यक़ूलु या लैतनी इत्तख़ज़ू मअर रसूल सबीला। फरमाया कि उस वक्त एक जालिम अपने हाथ काटेगा और वो कहेगा कि काश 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 मैंने दुनिया में रसूल के साथ सबील को भी मान लिया हो। या वैलती, फिर वो कहेगा या वैलती लैतनी इत्तखज़तु, या वैलती लैतनी लम अत्तखिज़ फुलानन खलीला। पूरा मंजर नजर आएगा। फरमाया कि देखो, फिर वो हाथ काटता हुआ ये कहेगा, पहले तो वो ये कहेगा कि काश मैंने रसूल के साथ सबील को पहचाना होता। फिर उसका अगला जुमला ये होगा, और ये अगली आयत है कि ऐ काश मैंने फुला को अपना खलील न बनाया होता, अपना हमराज दोस्त न बनाया होता। लक़द अज़ल्लनी अन ज़िक्र बअद इज़ जाअनी। फरमाया कि वो ऐसा दोस्त था मेरा, काश मैंने उसे दोस्त न बनाया होता, कि जिसने मुझे गुमराह कर दिया उस जिक्र से कि जो जिक्र हम पर पहुंचाया जा चुका था। यानी गदीर एक जिक्र था। उस वक्त मौला ने जब ये आयत पढ़ी, उसके बाद ये आयत पढ़ी कि जब, देखिए कुरान भी कहता है फ़अतरफ़ू बिज़ंबिहिम फ़सुहक़न लिअस्हाबिस सईरा। कुरान भी यही कह रहा है दूसरी जगह पे, ये भी कुरान कह रहा है कि कुरान अदल इलाही उस वक्त तक सजा जारी नहीं करेगा, फ़अतरफ़ू बिज़ंबिहिम, जब तक अपने अपने गुनाह का लोग इकरार नहीं कर लेंगे। और इकरार कैसे करेंगे? सूरह फुरकान की ये आयतें बता रही हैं। सबसे पहले तो वो ये कहेगा, एक जालिम हाथ काटता हुआ कि काश मैंने या लैतनी इत्तख़ज़तु मअर रसूल सबीला, काश मैं रसूल के साथ सबील को भी मान लेता। फिर कहता काश मैं फुला को दोस्त न बनाता। पता चला फुला को हर जगह पे फुला ही कहना चाहिए। कुरान की सुन्नत है, फुला को फुला ही कहिए। वही शैतान है
ایک شعر بھی عطا ہوا تھا ایک سلام میں، سبحان اللہ، میں بس وہ شعر، اور جب میں نے اس کو ملایا تو مجھے لطف آیا کہ یہ وہیں سے عطا ہوا ہے شعر کہ وہی شیطان ہے جو ضد ولی ہو، سبحان اللہ، وہی شیطان ہے جو ضد ولی، جو ضد ولی ہو، فلاں ہے یا فلاں ہے یا فلاں، سبحان اللہ، بہر ہی یہی تھی، سبحان اللہ، ہاں، بہر ہی یہی تھی، قرآن شریف ہے. جی ہاں، قرآن شریف سبحان اللہ، کہ علی توحید کا نام و نشان ہے، وہ مولود مکان لا مکان ہے، سبحان اللہ، علی توحید کا نام و نشان ہے۔ اور تجھے، چونکہ اشعار اس وقت میرے ذہن میں نہیں ہے، میں آپ کا وقت ضائع نہیں کرنا چاہتا، صلوات پڑھیے۔ سبحان اللہ، حافظے کی کیفیت ایسی ہو رہی ہے، بہت تو اشعار دو تین یاد آتے تو میں سناتا کہ ٹھنی ہے مصحف ناطق سے جس کی، اسے حق تلاوت ہی کہاں، ٹھنی ہے مصحف ناطق سے جس کی، اسے حق تلاوت ہی کہاں۔ تو مولا نے فرمایا کہ ان آیتوں میں اور اس کے بعد جب اعتراف ہو جائے گا تو پھر رسول اٹھیں گے، پھر فرد جرم عائد کرنے کے لیے رسول بارگاہ الہی میں ندا دیں گے، یا رب ان قوم اتخذوا ھذا القرآن مہجورا، یہ وہ قوم ہے، یہ ظالم جس ندامت میں کھڑے اپنا ہاتھ کاٹ رہے ہیں، ایک دوسرے کو فلاں فلاں کہہ کے کوس رہے ہیں۔ یا الہ العالمین، اے میرے رب، وہ جس قرآن کو انہوں نے چھوڑ دیا تھا وہ کتاب صامت نہیں ہے، اس قرآن کو چھوڑ دیا تھا انہوں نے۔ میرے مولا نے فرمایا ان آیات میں سبیل میں ہوں، مع رسول سبیلا، کاش میں رسول کے ساتھ ساتھ سبیل کو بھی مان لیتا، تو ڈائریکٹلی بلا فصل سبیل اسم ہے امیر المومنین کا۔ پھر آپ نے فرمایا کہ انہی آیتوں میں جہاں لفظ ذکر آیا لقد اضلنی عن الذکر، کہ اس دوست نے مجھے ذکر سے گمراہ کر دیا، امام نے فرمایا وہ ذکر میں ہوں، اور بتا اس لیے رہا ہوں کہ حاضر قرآن بھی میں ہوں کہ قیامت کے دن کوئی حجت باقی نہ رہ جائے، تم یہ نہ کہو کہ یہ بات قرآن میں نہیں لکھی ہوئی تھی، قرآن میں کہنے اور لکھنے کا انداز ہوا کرتا ہے، اور ہمیں اللہ نے اس لیے مقرر کیا ہے حجتوں کو کہ ہم اللہ کے اسرار کو آپ سے قریب ترین کرتے رہیں، ان الفاظ کو کھول کھول کے بیان کریں، تفسیریں بیان کریں، یہ نہ کہنا کہ ہمیں قرآن میں اس کی کوئی گواہی نہیں ملی تھی، وہ تو صرف ایک حدیث تھی، من کنت مولا فہذا علی مولا، تو رسول نے، امام نے فرمایا کہ وہ حدیث تھی، اور یہ آیت میں سنا رہا ہوں، قرآن بھی میں ہوں، ذکر بھی میں ہوں۔ اب دیکھیے منطق سے اگر ایک دلیل ہم طلب کر لیں، منطق کو اگر بحث میں لائیں تو مولا کے اپنے آپ کو حاضر قرآن کہنے کی تائید ہوتی ہے۔ سبحان اللہ، فلاسفہ نے علم کلام میں یہ طے کیا کہ ہر چیز کے چار ممکنہ وجود ہوتے ہیں۔ صلوات پڑھ لیجیے۔ ہر چیز کے چار ممکن وجود ہیں، دنیا کی جتنی چیزیں ہیں، جن جن کو بھی ہم جانتے پہچانتے ہیں، کوئی دانت لے لے، لوہا ہو، آگ ہو، پانی ہو، بارش ہو، ابر ہو، ہوا ہو، کوئی چیز، ذہن میں چیزوں کی فہرست تو بڑھتی چلی جائے گی۔ ہم کسی ایک چیز پہ مثال لے کر غور کر لیتے ہیں، انطباق سب پر ہو جائے گا۔ سبحان اللہ، کہ چار وجود کیسے ہوتے ہیں؟ چار وجود ہوتے ہیں۔ آگ سے، آگ کو ہم مثال بناتے ہیں یا پانی کو بناتے ہیں۔ واقعہ چونکہ گفتگو ایک مثال سے میں کرنا چاہتا ہوں، آگ کی مثال لے لیجیے۔ ہر چیز کے چار وجود کون کون سے؟ ایک مکتوبی یا ملفوظی، ایک صوتی، ایک ذہنی یا عقلی، سبحان اللہ، تیسرا وجود، اور آخری وجود حقیقی یا عینی وجود۔
ہر چیز صرف ان 4 شکلوں میں اپنا وجود ظاہر کرتی ہے۔ بے شک سبحان اللہ۔ آگ کی مثال میں نے عرض کیا، آپ نے کاغذ لیا، اس پر لکھا آگ، یہ جب آپ نے لکھا تو یہ آگ کا مکتوبی وجود ہے، سبحان اللہ۔ لکھا ہوا وجود ہے۔ دوسرا وجود آگ کا، آپ نے زبان سے آگ کہا تو آواز صوت میں بدلا تو صوتی وجود، سبحان اللہ۔ یعنی کسی چیز کو کس طرح سے تسلیم کیا جا سکتا ہے۔ پانی کی مثال نے زبان سے کہا پانی تو یہ اس کا صوتی وجود ہے، کاغذ میں لکھا تو یہ مکتوبی وجود، آگ بھی اسی طرح، کاغذ پہ لکھے آگ مکتوبی وجود، زبان سے کہیں صوتی وجود۔ کسی نے آگ کا، آپ کے دماغ میں ہزاروں چیزوں کی تصویریں ہیں، قوت حصے متخیلہ میں بہت سی تصویریں جمع، اس نے فوراً ان ساری تصویروں سے بغیر وقت ضائع کیے 1 ساعت سے بھی پہلے، یعنی ساتھ میں یہاں ایک لمحے کو کہہ رہا ہوں، سبحان اللہ۔ نینو سیکنڈز کے اندر جیسے آپ نے آگ کا لفظ سنا، دماغ نے سرعت سے کام کیا کہ آگ کی تصویر کو عقل کی دیوار پہ واضح کر دیا۔ ہاں سبحان۔ یہ اس کا عقلی وجود۔ پانی کا تو پانی کا اپنا وجود سامنے آ گیا، کسی نے تلوار کا تو تلوار کا اپنا وجود سامنے آ گیا۔ کوئی وقت نہیں لگتا، وقت ضائع نہیں ہوتا، مگر یہ ہیں 3 وجود۔ اور چوتھا وجود جو ہے اسے کہتے ہیں عینی وجود۔ آپ نے زبان سے کہا آگ آگ آگ، آپ کی زبان پہ چھالے نہیں پڑے۔ بھئی ہر چیز کی ایک تاثیر ہے، بے شک۔ پانی کی تاثیر ہے ٹھنڈک، پیاس بجھانا، پانی پانی کہتے رہیے، جب تک پیئیں گے نہیں پیاس نہیں بجھے گی۔ بے شک۔ اس طرح آگ کی ہم مثال پہ چونکہ بات کر رہے ہیں، کسی نے آگ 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 کہا 50 بار کہہ لیجئے، 100 بار کہہ لیجئے، نہ حدت نہ بخار نہ چھالے۔ اس کے بعد آپ نے کاغذ پہ آگ لکھا، بڑی خوش خطی میں لکھا، مگر آگ نہیں لگی کاغذ کو، حرارت پیدا نہیں ہوئی۔ عقل میں سوچا آگ کیا ہوتی، تصویر نار تو آ گئی لیکن بخار نہیں ہوا آپ کو، سبحان اللہ۔ آبلے نہیں آئے۔ آگ نے 3 وجودوں میں اپنا اثر ثابت نہیں کیا، وجود ثابت کیا کہ یہ میرا مکتوبی وجود ہے، مگر صوتی وجود ہے، لیکن اثر ظاہر نہیں کیا۔ لیکن جب آپ نے کاغذوں کا ایک ڈھیر اکٹھا کیا اور اسے ماچس سے ایک شعلہ دیا تو وہاں حقیقی وجود شعلوں کی صورت، نار کی صورت، آگ کا حقیقی وجود ظاہر ہوا۔ اب جو آپ نے اثرات معلوم کر رکھے تھے کہ آگ کیا اثر کرتی ہے، جتنے اثر ہیں آگ کے وہ اس شعلے کے اندر ہیں، خود بھی جلا رہا ہے، جو چیز آ رہی ہے اسے بھی جلا رہا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو پتہ چلا کہ ہر چیز کے 4 ہی وجود ہوتے ہیں، منطق اور علم کلام کی روح سے 4 ہی وجود ہوتے ہیں، مگر 3 وجود اظہار تو کرتے ہیں کسی چیز کا، مگر تاثیر عطا نہیں کرتے، اثر سے خالی ہوتے ہیں، جب تک کہ آخری وجود جو حقیقی وجود ہے وہ نہ آئے۔ بس بعین ہی یہی مثال قرآن کی ہے۔ قرآن لکھا ہوا گھروں میں موجود ہے، یہ اس کا مکتوبی وجود ہے۔ قرآن زبانوں پہ تلاوت ہو رہا ہے، صدائیں بلند ہو رہی ہیں، یہ اس کا صوتی وجود ہے۔ قرآن سینوں میں حافظوں نے رکھا ہوا ہے، یہ اس کا ذہنی و عقلی وجود ہے۔ لیکن جب تک قرآن یہ تینوں وجود آپ لے آئیے، قرآن کی جو حقیقت ہے وہ ظاہر نہیں ہوگی۔ قرآن نے خود کہا میری ایک تاثیر ہے، جیسے آپ کی تاثیر آپ جانتے ہیں، جیسے پانی کی تاثیر آپ جانتے ہیں، جیسے تلوار کی تاثیر آپ جانتے ہیں، قرآن نے اپنی تاثیر بھی خود بتائی۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ لو انا قرآن، سورہ رعد، سبحان اللہ۔ قرآن اپنی تاثیریں بتا رہا ہے، ایک آیت میں نہیں اور آیتیں بھی ہیں، لیکن 2 آیتیں سن لیجئے۔ لو انا قرآن
कुरान तो ऐसा भी है, कुरान कह रहा है, कुरान खुद कह रहा है, कुरान तो ऐसा भी है, लौ अन्ना कुरानन सुय्यरत बिहिल जिबाल, अगर ये पढ़ा जाए, अगर ये जाहिर हो जाए तो इस कुरान से पहाड़ों को चलाया जा सकता है। सुभान अल्लाह। सुय्यरत बिहिल जिबाल, सुय्यरत बिहिल जिबाल और कुत्तेअत बिहिल अर्ज, और इससे जमीन के फासले समेट दिए जा सकते हैं। यानी आप एक कदम यहां से उठाएं, दूसरा कदम सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इमाम असर की बारगाह में हो। ये वक्त आने वाला है, और हदीसों में है कि मोमिन उस वक्त कताए अर्ज के मोजज़े पे फाइज हो जाएगा इमाम की बरकत से। कुत्तेअत बिहिल अर्ज और कल्लम बिहिल मौता, अगर मुर्दे पे पढ़ दिया जाए तो वो कलाम करे। हुजूर यहाँ तो कुरान पढ़ा ही मुर्दों पे जाता है। इधर वक्ते माजर आया, सूरह यासीन शुरू हुई, जिसने देर से मरना था जल्दी मर गया। तो ये जो लफ्जी और सौती कुरान है, ये तो बंदे मार रहा है, ये तो किसी कब्र के मुर्दे को बेदार नहीं कर रहा। वो कौन सा कुरान है, वो कौन सा कुरान है जो सुय्यरत बिहिल जिबाल का मोजज़ा दिखा सकता है, जो और कुत्तेअत बिहिल अर्ज का मोजज़ा दिखा सकता है, और कल्लम बिहिल मौता का मोजज़ा दिखा सकता है। ढूंढिए ना। अरे आप जिसको हद कुरान समझ रहे हैं, वो तो उसका मकतूबी वजूद है, वो तो उसका सौती वजूद है। कुरान कहता है कि मेरी एक तासीर भी है, मुझे तासीर के साथ ढूंढना। ये तासीर न सौती में है, न अकली में है, न मकतूबी में है। दूसरी जगह कुरान ने फिर अपनी तासीर बताई। लौ अंज़लना हाज़ल कुरआना अला जबलिन लरअयतहु खाशियम मुतसद्दिअम मिन खशियतिल्लाह। तुम देखो, अगर ये कुरान नाजिल हो जाए किसी पत्थर और पहाड़ पर, तो तुम क्या देखोगे कि ये कुरान खशियत, जब कुरान नाजिल होगा तो वो पहाड़ अल्लाह के खौफ से रेजा रेजा हो जाएगा, वो पत्थर फट जाएगा। हुजूर आइए सहने काबा में आइए, ये मुबाहिला के मैदान में जाइए। रसूल खुद सौती कुरान 3 दिन सुनाते रहे। वाह वाह वाह, सुभान। अरे न कोई पत्थर पिघला, न वो दिल पिघले। लेकिन जब उन्हीं ने पांच का मजमुआ इन अनवार को यकजा जब देखा, तो कुरान चूंकि तकमील पा रहा था, उस वक्त उन्हीं ने ये ऐलान किया कि हम उन चेहरों को आते हुए देख रहे हैं। अगर कह दें तो लफ्ज यही कहे कि सुय्यरत बिहिल जिबाल, उस वक्त पहाड़ रास्ता छोड़ देंगे, हम पे पत्थर बरस पड़ेंगे। या आइए 13 रजब में कुरान तो नाजिल ही ऐसे मुल्क में हुआ, उस शहर में हुआ कि जहाँ सफा और मरवा की पहाड़ियां थी, जहाँ गारे सौर था, जहाँ गारे हिरा थी। अरे कुरान वही नाजिल होता रहा, लेकिन न कोई पहाड़ फटा, चूंकि मकतूबी कुरान था, चूंकि सौती कुरान था, चाहे जिब्रील की जुबान से सुनाया जा रहा था, मगर कोई पत्थर नहीं फटा। आइए पत्थरों से बना हुआ अल्लाह का काबा, जनाबे फातिमा बिनते असद 13 रजब के दिन अपने बतन में अपने शिकम में उस अमानत कुरान हकीकी को लेकर गई। जैसे ही मस किया, पत्थर की बनी हुई दीवार शक हो गई। बताया कि आज वजूद कुरान का नज़ूल मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंदर सलवात। तो दुनिया ने 3 मजाजी वजूद तो कुरान के पहचाने, और हकीकी वजूद रसूल ने कई बार बताया, कुरान ने कई बार बताया, लेकिन अपने अंदाज में बताया ताकि इम्तिहान भी कायम रहे और मोमिन की फिक्र तलाश के रास्ते कुरान तक पहुंचे। वब्तगू इलैहिल वसीला का ना तलाश करो, तो नहीं पहुंचे लोग। इसलिए कयामत में रसूल हाथ पकड़ के दिखा देंगे कि वो ये कुरान था जिसको इस उम्मत ने छोड़ दिया था। और मैं इस उम्मत की शिकायत करता हूं, और कुरान नातिक ये सारे हैं, ये सारे कुरान हैं। अली भी कुरान, रसूल भी कुरान, अल्लाह का आखिरी रसूल खुद
उसका कल्ब कुरान, उसका सीना कुरान। सुभान अल्लाह। वो कुरान का हकीकी वजूद कहाँ है? वफी सुदूरिल लज़ीना उतुल इल्म। अल्लाह ने कहा कि ये जो आयतें नाजिल होती हैं, ये जिनको तुम कागजों की सूरत में लिखते हो, वो हकीकी कुरान नहीं है। हकीकी कुरान मेरे हबीब का दिल है। वनज़ल बिही रूहुल अमीन अला क़ल्बिक। अल्लाह ने तो कहा ही नहीं कि मैं इसे किसी प्रिंटिंग प्रेस पे नाजिल कर रहा हूँ कि जहाँ से छपा हुआ तुम्हें मिल जाएगा। फरमाया ये तो तुम्हारी जरूरत है, याद करने के लिए तुम वहां से ले लेते हो, पढ़ने के लिए वहां से ले लेते हो। हकीकी कुरान को पहचानो। नज़ल बिही रूहुल अमीन अला क़ल्बिक। ऐलान किया, कुरान में ऐलान किया सूरह शूरा के अंदर कि देखो ये कुरान जो हकीकी कुरान है, इसको तो रूहुल अमीन, मेरा अमानतदार फरिश्ता मेरे हबीब के कल्ब पर लेकर नाजिल होता है, जुबान पर नाजिल नहीं करता। सुभान अल्लाह। सुभान कल्ब रसूल कुरान है। इसीलिए फरमाया वफी सुदूरिल लज़ीना उतुल इल्म, इनके सीने कुरान है। ये कुछ ऐसी हस्तियां हैं, उनके वजूद कुरान है। और कुरान ने भी बताया, पैगंबर ने भी बताया, अली कुरान, पैगंबर कुरान, सैयदा कुरान, हसन कुरान, और अब कुरान नातिक करबला में पहुंच गया और अपने सारे पारे साथ लाया। भाई देखिए ना, कुरान हकीम में बड़े सूरे भी हैं, छोटे सूरे भी, सूरह बकरा जैसे तवील सूरे भी, सूरह वन्नास जैसे मुख्तसर छोटे सूरे भी। इसीलिए हुसैन भी कुरान के सारे पारे लेकर चला। कोई पारा अब्बास है, कोई पारा अली अकबर है, और अगर छोटे सूरों की बात आए तो सबसे छोटे सूरों में अली असगर है। और मोहम्मद भी कुरान के उन्हीं सूरों में से है जो मासूम सूरे हैं, जो देखने में छोटे हैं, लेकिन उनका हर लफ्ज कुरान का सूरा छोटा हो या बड़ा शान और इज्जत में बराबर है। हर लफ्ज जो है वो कुरान है। अब औन मोहम्मद को पेश किया आशूर के दिन, बीबी ने भाई के सामने पेश किया कि मेरे भैया, अली अकबर की कुर्बानी के बाद सबसे पहले तो तकरार रहा कि नहीं, अकबर से पहले मैं सदका करार दे चुकी हूं। ये कैसे मुमकिन है कि सदका मौजूद हो और जिसका सदका दिया जा रहा हो उसका लाशा पहले उठ जाए। लेकिन मेरे मौला ने कहा कि मैं इमाम वक्त हूं, मैं मसलहत जानता हूं, मैं इस शरफ को अपने हाथ से जाने नहीं दूंगा कि अगर दूसरों की औलाद मुझ पे और अल्लाह के दीन पे कुर्बानी दे तो उससे पहले मैं ये चाहता हूं कि खुद मेरा फर्जंद मिसाल बने, मेरा लख्त जिगर अली अकबर मिसाल बने। इसलिए शहादत अली अकबर पहले हुई। मगर उसके बाद बीवी का असरात हुआ। बीवी ने दोनों शहजादों को लिबास पहनाया, तलवार हमायल की पहनाया। छोटे छोटे 7 और 10 बरस की उम्र के शहजादे बीवी लेकर आई, इस तरह से कि जैसे हाजी मिना में अपनी कुर्बानी पेश करता है। हुसैन उठ के खड़े हो गए। ज़ैनब, आप दोनों शहजादों के पीछे क्यों चल रही हैं? बीबी फरमाती हैं कि इसलिए कि तू मेरी कुर्बानी को कुर्बानी समझ के कबूल कर ले। हुसैन मौला ने कबूल किया दोनों शहजादों को। तैयारी का हुक्म मिला, शहजादे तो थे तैयार। अब्बास को बुलाया, कोहराम मचा, पर्दादारों ने विदा किया, हुसैन ने सवार किया, अबुल फजल अब्बास ने औन मोहम्मद को सवार किया। बीबी ने वसीयत में कहा, ए बच्चों, मैं जानती हूं चाहे सिन में छोटे हो, तुम्हारे दादा का नाम जाफर तैयार है, तुम्हारे दादा का नाम जाफर तैयार है, तुम्हारे नाना का नाम हैदर कर्रार है, दोनों शुजात में यकता हैं, तुम दोनों तरफ से शुजा खून के वारिस हो। मैं जानती हूँ तुम छोटे हैदर कर्रार हो, तुम छोटे जाफर तैयार हो, ये तुम्हारी फजीलतें हैं। मुझे मालूम है कि दरिया की तरफ रुख करोगे तो तमाम लश्कर को अब्बास से पहले दरिया से दौड़ा दोगे। लेकिन मेरे बच्चों, मुझे ये भी मालूम है कि मासूम हो, मुझे
احتمال ہے کہ جب دریا پہ فاتح بن جاؤ گے، شدت پیاس 3 دن کی پیاس میں ہو، جب اتنی جنگ کر کے دریا پہ پہنچو گے، کہیں بے ساختہ تمہارے ہاتھ تمہارے لب پانی کی طرف نہ بڑھ جائیں. یاد رکھنا اگر ایسا ہو جائے، ابھی خیمے میں اصغر پیاسا ہے، ابھی حسین پیاسا ہے، ابھی سکینہ پیاسی ہے، ابھی ہر ماں پیاسی ہے، ہر بچہ پیاسا ہے. اے بچوں، تم شہادت کے لیے جا رہے ہو، یہ پانی یہاں نہ پینا. تمہارے جد رسول اللہ، تمہارے نانا امیر المومنین کوثر کے جام لے کر تمہارے منتظر ہے. جاؤ قربانی بن جاؤ حسین پر. شہزادے گئے اور دریا سے دور رہ کے لڑے. ماں کی وصیت تھی. جب شہادت ہو گئی آواز دی، میرے مولا حسین پہنچے، ابو الفضل عباس پہنچے، دونوں شہزادوں کو اٹھایا. جب رخساروں پہ امام نے بوسہ دیا، شہزادوں نے آخری ہچکی سے پہلے آنکھ کھولی. دونوں شہزادوں نے باری باری امام کو دیکھا. امام کو دیکھ کے کہا مامو جان، ہم سلام عرض کرتے ہیں، کیا آپ ہم پہ راضی ہو گئے؟ امام نے فرمایا میرے بچوں، جیسا تم نے راضی کیا ایسا کون راضی کر سکتا ہے؟ کہا بس ایک آخری گزارش ہے، اس کے بعد موت سامنے ہے. وہ ہمارے جد کھڑے ہیں جام کوثر لے کر ہمیں بلا رہے ہیں، لیکن آقا حسین خیمے میں آپ جائیں گے، ہماری ماں سے ہمارا آخری پیغام پہنچا دیجئے گا. ہماری ماں سے کہیے گا کہ وہ سرخرو ہو گئی، ہم پہ راضی ہو جائے، ہمیں دودھ معاف کر دے. ہم نے فرات پہ قبضہ تو کیا تھا مگر پانی نہیں پیا. اسی سبب سے فرات کے دامن کو قبضہ کے بعد چھوڑا اور دور جا کے شہید ہوئے. جمی شہداء تک ہمارے آبا و اجداد اس فرش مجلس کو رونق و برکت کے ساتھ آباد رکھ اور جمیع مومنین کی توفیقات میں اضافہ فرما. بانیان مجلس کی توفیقات میں اضافہ، ان کی ہوائج دین اور دنیا پوری فرما. اور ہم سب کے سب سے بڑی التماس معصیت ہیں، ہم سب کے گناہ اس ذکر اور اس فرق کے فرما. ہمیں تزکیہ نفس تصدق سید الشہداء علیہ السلام میں عنایت فرما. اس ماتم اور اس گریہ کو ہمارے لیے معنوی بنا دے، ہمارے نفوس پہ سے نافذ فرما دے. وارڑاہا ان آنسوؤں کو ہمارے لیے تطہیر کا پانی بنا دے. وارڑاہا ہماری معصیتیں معاف فرما دے. حضرت حجت کا اپنے آخری ولی کا ظہور جلد فرما. ہمیں حضرت حجت کے ناصرین میں شمار فرما. ہمارے امام کی تمام پریشانیوں مسائل فرما دے. اللہم قل ولی کر سکتے صلوات علیہ فی هذا الساعة قائدا لا تسلم بمقتعه ساجل الفرج تو جیسے